نوازیں گے کہہ دیجئے سبحان اللہ. حشر میں مجھے پیارا
شیر آخر ملاحظہ کر لے, جو لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں خدیجہ سبحان اللہ, اور جو لوگ اپنے پیر و مرشد سے محبت کرتے ہیں خدیجہ سبحان اللہ. پیر و مرشد خدمت میں کرتا سبحان اللہ, پیر و مرشد خدمت میں کرتا شہیدوں کی مسجد میں.